पड़ता है, यकीनन अफसोस से कहना पड़ता है, मैं जिस जिले से आया हूं मैं ऐसा आदमी नहीं हूं। मैं दावे से कहता हूं कि मेरा दादा दुनिया से रुखसत हो गया, उसका जाती घर नहीं था, एक कनाल जमीन नहीं थी। मेरा वालिद साहब दुनिया से रुखसत हो गया, जिंदगी में 4 कनाल जमीन 120 रुपए पे मेरे ख्याल में कनाल लिया था, 4 कनाल जमीन ली थी। घर अगर मैं नहीं खरीदता तो उसका भी घर नहीं होता था। मैं इस मैदान में यहां आया हूं, मेरी तनख्वाह उस वक्त 17,500 रुपए थी, 6 बच्चे, 5 लड़कियां और 1 बीवी। शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे तंगी महसूस नहीं हुई। तो भाई सब्जियां अभी हुआ है जी बात करें मौलाना मोहम्मद अनवर साहब। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह व मन यफ़अल ज़ालिका फ़उलाइका हुमुल ख़ासिरून। वक़ाल अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लल फ़क़्रु अख़शा अलैकुम वलाकिन्नी अख़शा अलैकुम अन यकसुर फ़ीकुमुल माल फ़युफ़ीज़ा फ़तनाफ़सूहा फ़युहलिकुकुम कमा अहलकत मन कान क़ब्लकुम औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। जनाब स्पीकर साहिब, मैं इकरार करना चाहता हूँ कि जितने मिंबर हजरात यहाँ तशरीफ फरमा है या मिंबर है, उनमें सबसे मैं जूनियर सियासतदान हूँ। इस माहौल से मेरा ताल्लुक बहुत कम रहा है। 18 महीने से जो ये माहौल मैं देख रहा हूँ, दिल परेशान और दर्दनाक है कि अल्लाह पाकिस्तान का खैर करे, अल्लाह पाकिस्तान की आवाम की भलाई करे, उनको अल्लाह इज्जत फरमा दे। मैं तो 18 महीने इस सोच में गुजारा हूँ कि 72 साल पाकिस्तान के हो गए हैं। मैं किसी पे ये तोहमत नहीं लगाता हूँ कि वो पाकिस्तान की बेहतरी के ख्वाहिशमंद नहीं है। मैं दावे से कहता हूँ कि हर एक ख्वाहिशमंद है कि पाकिस्तानी आवाम कामयाब जिंदगी गुजारे, खुशी की जिंदगी गुजारे और पाकिस्तान दुनिया में तरक्की का नाम पैदा करे। लेकिन वो कौन से वजूहात है, वो कौन से तरीके हैं? इतनी पार्टियां तब्दील हो गई है, लेकिन पाकिस्तान में जरा बर माहौल की तब्दीली नहीं आई। अब मेरे सामने जो पहले मेंबर फरमा रहा था, बिल्कुल वही बात है। जो भी आता है वो कहता है पहलों ने खजाना खाली छोड़ा है, पहलों का किरदार नाकाम है। लेकिन मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि तरीका और रवैया जितनी भी हुकूमतें आए हैं उसी हुकूमत का अपनाया है जो पहले से वो हुकूमत चल रही थी। मेरा दिमाग सोच छोड़ देता है कि इससे तो कामयाबी यकीनन नहीं आएगी। जो रास्ता पाकिस्तान का पहले से मईशत का और इक्तिसादियात का जिनकी इशारों से शुरू किया गया है, अगर वही इशारों से कायम रहा, मेरी उम्मीद नहीं है कि पाकिस्तान में खुशी आएगी। मैं ये यकीन से कहता हूँ, जितने मिंबर हजरात हैं इक्तिसादियात में, माशियात में, वो सब माहिर है। पहले तो मुझे अफसोस से कहना पड़ता है, मैं तो जब इस मैदान में लाने के लिए पंसाया गया, रमज़ान का महीना था, एतिकाफ में बैठा था, मैंने ये फैसला किया था कि मैं वहाँ पे जो बात करूँगा वही बात करूँगा जो 40 साल या 42 साल अहादीस और दीन के इल्म पढ़ाने से जो कुछ हासिल किया है वो दूसरों को भी पहुँचाऊँगा। पहले मैं माफ़ी चाहूँगा, तरफ़ैन से जो किरदार का मुज़ाहरा हो रहा है, मैं एक हदीस मुबारक पेश करता हूँ। न बड़ी उनको सबक देते हैं, न वो खुद सबक लेते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाती, एक यहूदी आता है, कहता है अस्सलामु अलैक। जाहिर में वो कहता है कि मैं सलाम डाल रहा हूँ, लेकिन कहता है अस्सलामु अलैक, आप पे तबाही हो।
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جوش پہ آتی ہے، وہ جواب میں کہتی ہے وعلیکم السلام ولعنت اللہ، وعلیکم السلام ولعنت اللہ، آپ پہ تباہی ہو اور اللہ کی لعنت ہو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فوراً منع کرتی ہے، فرماتے ہیں یا عائشہ آپ نے مارے میں، یا عائشہ آپ یہ کیوں کہہ رہی ہے؟ حضرت عائشہ فرماتی ہے ام المؤمنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یا رسول اللہ آپ نے اس یہودی کی یہ بات، یہ کلام نہیں سنی؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آپ نے میرا جواب نہیں سنا؟ میں اسی مختصر الفاظ میں ان کا جواب دیا وعلیکم وعلیکم، اور مجھے امید ہے کہ اللہ میری دعا قبول کرتی ہے اور ان کی دعا قبول نہیں کرتے ہیں۔ اب زیادہ الفاظ جو آپ نے بولے، غلط تیز رویہ آپ نے اختیار کیا، اسلام ایسا رویہ کسی کو نہیں اجازت نہیں دیتا ہے۔ میں اس ماحول میں حکومتی بینچوں سے ہو یا ہماری حزب اختلاف کی بینچوں سے ہو، جو رویہ پاکستان کی عوام کے سامنے، نوجوانوں کے سامنے جو سیاست کا داغ اور بنیاد اس اسمبلی میں جو ذہن پاکستانی نوجوانوں کو دیا رہا ہے، میرے خیال میں یہ پاکستان کے لیے ناکامی کا ہے، اچھی اخلاق کا نمونہ نہیں ہے۔ ایک آیت میں نے پڑھی ہے، مختصر بات کروں گا، اور ایک حدیث پڑھا ہے، اس پہ پھر اکتفا کروں گا۔ بات یہاں پھر دم اور تعویذوں تک پہنچ گئی، اپنی بات ہی پورے نہیں کر سکتے ہیں، پھر مذہب کی طرف چل کر وہی بات رکوا دیتے ہیں۔ ذرا کچھ سوچ کرنا چاہیے۔ قرآن کا اعلان ہے، میں مسلمان ہو کے دعوے سے کہتا ہوں، جب مسلمان تمام سوچ اور فکر یہ اللہ نے یہ مملکت خدا داد اسلام کے نام پہ ہمیں دیا ہے، جب تک ہم نے وہ ذمہ داری جس ذمہ داری کے لیے ہمیں ملک دیا ہے اس ذمہ داری کی طرف متوجہ نہیں ہوئے ہو، یقیناً ہزاروں منصوبے بنائے جائے، ہزاروں منصوبے بنائے جائے، اس وقت تک ملک میں اچھے ماحول نہیں آئیں گے جب اس نظریے کو کہ لا الہ الا اللہ، یہاں میں نے پہلی بار جو بات سنی ریاست مدینہ کی، جب ریاست مدینہ کے ماحول کو ہم اسمبلی میں ظاہر نہیں کریں گے، اپنی کردار میں ظاہر نہیں کریں گے، اپنے مخالف کے مقابلے میں ریاست مدینہ کے سبق کو ظاہر نہیں کریں گے۔ کس طرح سبق ہیں؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، اس سے بھی پوچھا جاتا ہے، اس سے بھی پوچھا جاتا ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ حکم فرماتے ہیں میری بات کی اطاعت کرو اور سنو، میری بات کی اطاعت کرو اور سنو۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ اٹھتے ہیں، فرماتے ہیں کہ نہ ہم آپ کی بات سنتے ہیں اور نہ اطاعت کریں گے۔ حضرت عمر جوش میں نہیں آتا ہے، یہاں تو میں جوش کا معاملہ دیکھتا ہوں، جوش کا معاملہ دیکھتا ہوں۔ وہ کیا فرماتی ہے؟ کیوں نہیں مانتے ہو اور کیوں اطاعت نہیں کرتے اور کیوں نہیں سنتے ہو؟ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ مسلمان سب ایک قسم کا لباس پہنے ہوئے ہیں اور آپ کا لباس ان سے لمبا ہے، یہ لمبے لباس کے لیے اپنے کپڑے کہاں سے زیادہ لے آئے ہیں؟ اب جواب سنو، تنزیہ نہیں کہتے ہیں، اپنے بیٹے کو کہتے ہیں بیٹے اٹھو اٹھو یا عبداللہ ابن عمر جواب دو۔ ہمیں اللہ ایسا مزاج دے، اللہ ایسا ماحول نصیب فرما دے، اللہ ایسے حکمران نصیب فرما دے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر اٹھتے ہیں، ابو ذر غفاری کو جواب دیتے ہیں کہ ہمیں دو کپڑے ملے تھے، ایک میرے نام کا تھا اور ایک میرے والد صاحب کا نام تھا، یہ جو کپڑے میں لمبائی آ گئی ہے، مجھے تو افسوس سے کہنا پڑتا ہے، یقیناً افسوس سے کہنا پڑتا ہے، میں جس ضلع سے آیا ہوں میں ایسا آدمی نہیں ہوں، میں دعوے سے کہتا ہوں کہ میرا دادا دنیا سے رخصت ہو گیا، اس کا ذاتی گھر نہیں تھا، ایک کنال زمین نہیں تھی،
میرا والد سے اب دنیا سے رخصت ہو گیا. زندگی میں 4 کنال زمین 120 روپے پہ میرے خیال میں کنال لیا تھا. 4 کنال زمین لی تھی. گھر اگر میں نہیں خریدتا تو اس کا بھی گھر نہیں ہوتا تھا. میں اس میدان میں یہاں آیا ہوں. میری تنخواہ اس وقت 17,500 روپے تھی. 6 بچے، 5 لڑکیاں اور 1 بیوی. شکر ہے الحمد، مجھے تنگی محسوس نہیں ہوئی. مجھے تنگی محسوس نہیں ہوئی ہے. اب اس ماحول میں مجھے تنگی محسوس، یہ تنخواہ لے کر اب مجھے تنگی محسوس ہو رہی ہے، وہاں نہیں ہوئی. تو اگر تم عبداللہ ابن عمر کو فرماتے ہیں جواب دو. عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ یا ابا ذر، 1 ٹکڑا میرے والد سے اب کا ہے اور 1 ٹکڑا میرا ہے، اس لیے اس کا قمیص لمبا ہے دوسروں کی نسبت. ابو ذر غفاری اٹھتا ہے. یہ نہیں کہ میں نے یہ بات کی ہے بس اس پہ ڈٹا رہوں گا. اٹھتا ہے، اب بات کرو، سنوں گا اور مانوں گا. دوسری بات یہی حضرت عمر کا کہتا ہوں، یہی حضرت عمر کا کہتا ہوں. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اپنے مشورے اور اپنے مخاطبین کو مخاطب کر کے کہتے ہیں کہ ہمیں ایک راستہ دیا گیا ہے. میں آپ حضرات سے پوچھتا ہوں کہ اگر میں اس راستے سے ایک طرف ہٹوں تو آپ کا کیا رویہ ہوگا؟ ایک دیہاتی سادہ مسلمان اٹھتا ہے، آپ راستے سے معمولی ہٹ جاؤ، میری تلوار ہوگی اور آپ کا سر ہوگا. حضرت عمر سخت لہجے میں جواب نہیں دیتا ہے. کیا فرماتے ہیں؟ الحمدللہ امت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اب بھی ایسی انسانیت موجود ہے کہ اگر حکومت وقت غلط رویے پہ چلے تو ان کو تلوار کے ذریعے بھی سیدھا کر سکتی. بات یہ کرنی ہے، قرآن کا اعلان ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اعلان ہے. میں یہ اعلانات نقل کر کے اپنی بات ختم کروں گا. یا ایھا الذین آمنو، او میرے مومنو، اللہ ہم سے بات کر رہے ہیں. الہی آرڈیننس ہے، پاکستان کی حکومت کا آرڈیننس نہیں. کس کا آرڈیننس ہے؟ باری تعالی کا. او مومنو لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم، آپ کی دنیا کی اسباب اور آپ کا اولاد آپ کو ایسا مشغول نہ کرے کہ آپ اللہ کی دین چھوڑ کے دوسرے کی طرف متوجہ ہو جائے. خبردار یاد رکھو، ایسا مت کرو. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ، اور جنہوں نے، جتنے طاقتوں نے، سب انسانیتوں نے یہ کردار اپنایا تو اعلان اللہ فرما رہے ہیں، آرڈیننس وہ جاری کر رہا ہے، فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، بالکل کامیابی کی ہم کامیابی سے ہم کنار نہیں ہوں گے. ایک اعلان، دوسرا اعلان حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کرتا. میرا عقیدہ ہے کہ عقیدہ ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے نیند میں، یہ ہمارا عقیدہ ہے، بات سمجھ لو، انبیاء اور ہمارا نیند کا دیکھنے میں فرق ہے. ہمارا عقیدہ ہے کہ انبیاء کو جو نیند اللہ دکھاتے ہیں وہ اللہ ہی کی طرف سے حکم اور وحی ہوتی ہے. خواب، جو نیند میں خواب دکھاتے ہیں وہ وحی ہوتی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم، میں تمام ممبروں کو پیغام دیتا ہوں بلکہ تمام دنیا کے مسلمانوں کو کہ اس کے بعد دنیا کی اسباب کی کمی نہیں آئے گی. دنیا کی اسباب میں کمی نہیں آئے گی. کمی آئے گی، خطرہ یہ ہے کردار میں آئے گی. جب کردار نہ ہو دنیا ہمارے لیے خوشی کی باعث نہیں بن سکتی. اصل بات کردار کی ہے. اور اس لیے تو پہلے اعلان یہ کہتے ہیں للفقر اخشى علیکم، میرے امتیوں، میں فقر اور غریبی کی وجہ سے آپ پہ ڈر نہیں کہتا ہوں،
वलाकिन्नी अख्शा अलैकुम, मुझे जो डर है इससे है कि अन यक्सुर फीकुमुल माल, आप में दुनिया के असबाब ज्यादा हो जाएंगे। फयुफीजा, इस तरह हम नहीं जो अब भाई कह रहा था कि फलान ऐसे है फलान ऐसे है। हर एक के घर में उतने असबाब होंगे जो दूसरे के हाथ साथ होते हैं, जो दूसरे के पास है। हत्ता यहुम्मु रब्बुल माल मैं यकबलहु मिन्नी, इतने दुनिया के असबाब ज्यादा होंगे होंगे होंगे, मुझे अकीदा है ज्यादा होंगे कि वो दीनदार मालदार वो इसको परेशान होगा कि मुझसे सदका और ज़कात कौन वसूल करेगा। फतनाफसूहा, मुझे ये खतरा है कि आपकी तमाम तवानाइयां, आपकी तमाम सोचें यही दुनिया असबाब की तरफ चली जाएंगी। फतुहलिकुम, आपके लिए आप तो तरक्की समझेंगे लेकिन आपके लिए ऐसी तबाही का जरिया बनेगा जो हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जमाना से लेकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जमाना तक उम्मत तक जितने उम्मती गुजरे हैं, यही दुनिया के असबाब उनके लिए तबाही के जरिया बने हैं। मैं दामन पहला के कहता हूं हुकूमत के बेंचों को, दीन को मजाक मत बनाओ। पिछले दिनों इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, मामूली इशारे से कुरान उठा के ले आओ, फिर इस माहौल में पूछने वाला कोई नहीं। अगर मैं किसको कह दूं कि फलां ले आओ, फिर कहेगा ये मौली है, छोड़ो। जब उनसे इशारा मिला, मुझे तो ये डर था कि कुरान उठा रहा है, आया वुजू है या नहीं है, जो ला रहा है उसका वुजू है या नहीं है, जो यहां हाथ में पकड़ रहा है उसका वुजू है या नहीं है। और फिर इस माहौल में अल्लाह का अज़ाब बिल्कुल फिक्र नहीं। ये इस तरीका का माहौल तो इसलिए चाहते हैं कि या अल्लाह इस माहौल पे फिर अज़ाब नाजिल फरमा दे। ये माहौल हमारी असेंबली में तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मुझे ये डर है कि ये दुनियावी असबाब आप में ज्यादा हो जाएंगे लेकिन आपका तमाम फिक्र दुनिया की तरफ होगा और अल्लाह की दीन का सोच आपसे निकल जाएगा। फिर यही असबाब आपके लिए तरक्की का जरिया नहीं होंगे, नाकामी का जरिया होंगे। मैं फिर दामन फैला के तमाम मिंबरान हजरात, वो दूसरी बात है कि हुकूमत किस तरह होनी चाहिए, किस तरह आवाम, ये भी मैं कहता हूं, साफ बात कहता हूं, किसी को प्रेरित करना मकसूद नहीं है। अगर ये हुकूमत या दूसरी हुकूमत या पहली हुकूमत किसी साजिश के जरिए से पाकिस्तान पे मुसल्लत किया गया हो, वो हजारों कोशिशें करे, उनके हाथों से पाकिस्तानी कौम को खुशी नहीं मिल सकती है जब तक पाकिस्तानी कौम आज़ादी से हुकूमत मुंतखब न करे, आज़ादी से। और यही मेरा नजरिया नहीं, मैं दावे से कहता हूं, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब किसी साजिश के मातहत आप पे कोई हुक्मरान लाया जाए, खबरदार उनको मत मानिए, अगरचे आप पे कत्ल मुकातला का नौबत भी आ जाए, ये कौम के मफाद में नहीं हो सकता है। मैं किसी पे दावा तो नहीं करता हूं, लेकिन असल बात मेरा ये है कि अल्लाह हम सबको दूसरों की कदर पहचाने की तौफीक नसीब फरमा दे। अल्लाह हमको एक साथी से सख्त लहजा निकलेगा, हमें अल्लाह तौफीक दे कि हम उनको सही जवाब नरम लहजा में दे, इंशाअल्लाह फिर माहौल खुशगवार होगा। आज हम किस लिए जमा हुए थे? मैं यकीन से कहता हूँ कि मैंने बुखारी शरीफ का हदीस सबक इस मजलिस के लिए छोड़ा था कि आज मुल्क के आवाम के बारे में बात होगी, लेकिन मुझे अफसोस था कि क्यों वहाँ से आए, एक हदीस या दो हदीस तो पढ़ा लेते। फिर भी शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह 4-5 मेंबरों ने या 20-30 मेंबरों ने मेरी बात सुन ली। उम्मीद है पाकिस्तानी कौम को पहुंचे होगा। मैं तमाम कौम को ये सबक सिखाना चाहता हूँ, ये बात भूल जाओ
یہ بات بھول جاؤ کہ مکے کا جواب اینٹ سے دیں گے. شریعت نے ہمیں جواب دیا ہے. مکہ والوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا کردار ادا کیا، لیکن جب موقع آیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا خوش اسلوبی سے جواب دیا. اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم آمین. اور مجھے تو افسوس ہے کہ میرے تقریباً 68 سال گزر گئے ہیں. ہم نے ان ساتھیوں پہ اس ماحول کے بنانے کے لیے کوششیں کیوں نہیں کی ہے. میں اپنے آپ کو مجرم پا رہا ہوں کہ میں یقیناً مجرم ہوں کہ وہاں تیار لوگوں کی تربیت تو کی ہے، لیکن جو ہمارے ماحول سے دور ہے ان پہ کوشش نہیں ہوا ہے. اللہ ہمیں توفیق دے کہ آپ حضرات جتنے ذہین با کردار ہے لیکن اخلاق کی لحاظ سے ہم سب کو اللہ اسلامی اخلاق نصیب فرما دے. وآخر دعوانا بہت شکریہ. الحمدللہ.